خواجہ نظام الدین اولیاء محبوب الہی فرماتے ہیں، ایک غوث کا غلام، غوث اعظم کا غلام، غوث اعظم کی خانقاہ میں جاتا ہے، دیکھتا ہے کہ غوث اعظم کی خانقاہ میں ایک شخص وہاں پر تڑپ رہا ہے، ہاتھ پاؤں ٹوٹے ہوئے، تو غوث اعظم سے عرض کرتا ہے، ہے غوث اعظم، آپ کی بارگاہ میں آیا ہے، ہاتھ پاؤں ٹوٹے ہوئے ہیں، بڑی بری حالت میں ہے، اسے کیا ہوا، اس کی مدد فرمائیے۔ غوث اعظم فرماتے ہیں، یہ ابدال ہے، ابدال، تین ابدال میری خانقاہ کے اوپر پرواز کر رہے تھے، اڑ رہے تھے میری خانقاہ کے اوپر سے، مقام کیا تھا، ابدال تھا، ابدال میری خانقاہ کے اوپر پرواز کر رہے تھے، دو ابدالوں نے دیکھا غوث اعظم کی خانقاہ ہے، ایک دائیں طرف چلا گیا، ایک بائیں طرف چلا گیا، اس نے کہا میں خود ولی ہوں، میں کیوں غوث کا ادب کروں، یہ وہ ابدال ہے وہاں سے گرا میری خانقاہ میں، ہاتھ پاؤں ٹوٹے ہوئے ہیں، میں کہتا ہوں اڑنے والا ابدال غوث کی توہین کرے اس کی یہ حالت ہے، زمین میں رینگنے والے کیڑے تو گستاخی کرے گا تو تیری